أيهم الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون جرامي قبل معزز حاضرين ہر قسم کی حمد و ثنا برائے و پریائی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہے بعدہ بیش بہا درود و سلام نازل ہو تمام انبیاء کرام پر خصوصاً ہمارے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محترم بزرگوں اور دوستوں نوجوان ساتھیوں دنیا میں جو بھی انسان پیدا ہوتا ہے ہر انسان کو تین مرحلوں سے گزرنا پڑتا ہے اور ان تین مرحلوں کے لیے تین باتیں ذہن نشین کرنا ضروری ہے پہلی بات یہ ہے کہ انسان کا ہر اگلا مرحلہ اس کے پچھلے مرحلے سے زیادہ شدید اور خوفناک ہوتا ہے دوسری بات یہ ہے کہ جو شخص ان تینوں مرحلوں میں کامیاب ہو گیا وہی ریئل ونر اور وہی شخص حقیقی کامیاب ہے اور تیسری بات یہ ہے کہ وہ کون سی ایسی چیز ہے جو انسان کو ان تینوں مرحلوں میں کامیاب بنا سکتی ہے آئیے سب سے پہلے جانتے ہیں وہ تین مرحلے کون سے ہیں پہلا مرحلہ یہ دنیا کا مرحلہ ہے دوسرا مرحلہ موت کے بعد سے لے کر کے اٹھائے جانے تک کا ہے اور تیسرا مرحلہ میدان حشر کا آپ اگر غور کریں تو آپ کو معلوم ہوگا کہ انسان کا ہر اگلا مرحلہ اس کے پچھلے مرحلے سے زیادہ شدید اور دہشتناک ہے اتنا خوفناک اتنا ڈرانا ہے کہ آپ اس سنجیدگی سے سوچے تو اس کے جسم کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں یہ دنیا انسان کا پہلا مرحلہ ہے اور انسان کے سامنے دنیا کے اندر دو چیلنج ہیں دو چیزیں انسان کی دشمن ہیں کون سی معلوم ہے آپ کو ایک انسان کا دشمن ہے اور دوسرے انسان کا جو دوسرا دشمن ہے وہ شیطان ہے شیطان انسان کا دوسرا دشمن ہے اب اگر آپ چاہتے ہیں ہم چاہتے ہیں انسان کا دشمن ہے وہ اس کی حراست کے درپے ہے اور وہ دوسرا دشمن ہے
قرآن مجيد دليل في حديث الباب. وعن جبير بن مطعم رضي الله تعالى عنه قال: كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في الجحفة، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فقال ألستم تشهدون أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأني رسول الله وأن هذا القرآن جاء من عند الله؟ قلنا بلى. قال: إن هذا القرآن تركه بيد الله وتركه بأيديكم، فتمسكوا به فإنكم لم تهلكوا ولم تضلوا بعدكم أبدا. رواه البخاري في المعنى الصحيح. إمام الطبراني رحمه الله عليه في الحديث وقعته في المعنى الصحيح عند الترمذي. راوي مشهور صحابي رسول الله جبير بن مطعم رضي الله تعالى عنه، وبيان كرتے ہیں کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ محامی کے حکم میں تھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے پاس آئے اور کہا: ألستم تشهدون أن لا إله إلا الله؟ کہ اے میرے ساتھیوں، کیا تم لوگ اس بات کی گواہی نہیں دیتے کہ اللہ کے علاوہ کوئی حقیقی عبادت کے لائق نہیں ہے، وہی حقیقی معبود ہے، اس کا کوئی ساتھی اور شریک نہیں، اس کی ذات میں، اس کی صفات میں وہ یکتا ہے، تنہا ہے، کوئی شریک نہیں ہے، اور کیا تم لوگ اس بات کی گواہی نہیں دیتے کہ میں اللہ کا رسول ہوں؟ اور تیسری بات جو آپ نے فرمائی وہ یہ ہے کہ تم لوگ اس بات کی گواہی نہیں دیتے کہ یہ قرآن جو ہے اللہ کی طرف سے آیا ہے؟ حضرت زبیر بن مطعم فرماتے ہیں کہ ہم قرآن صحابہ کرام بھائی سب ہو کر کے کہا: کیوں نہیں اللہ کے رسول؟ ہم گواہی دیتے ہیں کہ اللہ کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے، اور آپ اللہ کے سچے رسول ہیں، اور یہ قرآن بھی اللہ تعالیٰ کی نازل کردہ کتاب کے لیے آسمان سے آئی ہے. کے بعد آپ نے ایک بہترین بات بیان کروائی، آپ نے فرمایا: ان هذا القرآن ترکه بيد الله وترکه بأيديكم، کہ یہ قرآن جو ہے اس کے دو سرے، ایک سرا اللہ کے ہاتھ میں ہے اور دوسرا سرا تمہارے ہاتھ میں ہے، فتمسكوا به، اس کو مضبوطی سے پکڑو، ولم تحرکوا ولم تضلوا بعدہ ابدا. اگر تم اس کے اس سرے کو اگر اس کو تم نے مضبوطی سے پکڑ لیا، بدن تحریک ہو، وہ تمہارا جو انسان دشمن ہے، جو تمہاری ہلاکت کے ڈر پہ ہے، وہ تمہارا کچھ بگاڑ نہیں سکتا، وہ تمہیں برباد نہیں کر سکتا، اور جو تمہارا دوسرا دشمن شیطان ہے جو تمہیں جہاد کے راستے پہ لے جانا چاہ رہا ہے، وہ بھی تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا. بدن تحریک ہو، بدن تک لوگ بات ہو یہ لوگوں، اگر اس دنیا کے مرحلے تو اس قرآن کو مضبوطی سے پکڑو، اس کی تعلیم کو، اس کی توقیر کو، اس کی محبت کو، اس کی تلاوت کرو، اس کے اندر بڑھو، فکر کرو، تفکر کرو، تفکر کرو اس قرآن کے اندر. اللہ نے بیٹھنے کے نشانے اس قرآن کے اندر بیان فرمائے، آدمی پیسے لے کر کے اخبار خریدتا ہے چھوٹی خبریں پڑھنے کے لیے، مگر یہ قرآن ایسا ہے، یہ ایسی کتاب ہے، ایسی خبر ہے، اللہ العالمین کا ایسا کھلا ہوا قسم ہے کہ جب سے دنیا آباد ہوئی ہے تب سے قیامت تک ہونے والے سارے واقعات اور ساری خبریں اس کے درج ہیں، مگر عوام کو سو کے سچ اور صحیح، مگر لوگ اس کو پڑھتے ہیں، اس کے اندر وہ فکر نہیں کرتے جس کی ایک ہے بات ہے ایک حق جس کا سچا ہے صداقت تو ہوتی ہے، مگر لوگ اس قرآن کی تلاوت نہیں کرتے. اب یہ شخص دنیا میں کامیاب ہے، کون شخص ایسا ہے جو یہ نہیں چاہتا، جس کی چاہت نہ ہو وہ دنیا کے اندر سر اٹھا کر کے لیے، سر بلند ہو کر کے لیے، عزت کے ساتھ دیے، ہر قوم، ہر شخص، ہر فرد کی یہ آرزو، یہ تمنا ہوتی ہے کہ دنیا کے اندر سکون ہو، دنیا کے اندر کامیاب ہو کے حکمران طے کرے، ترقیاں اس کے مقدر بن جائیں، مگر یہ سب حاصل کرنے کے لیے صرف وہ جلد کیا ہے؟ قرآن کریم دلیل کے حدیث پاک، قال عمر رضی اللہ تعالی عنہ: اگر ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم قال ان اللہ یرفع بهذا الكتاب اقواما ويضع به الاخرين، رواه مسلم في كتاب فضائل القران. امام مسلم رحمه الله علیہ نے اس حدیث کو ایسے ہی جہاں پہ فضائل القران کا ذکر ہے وہاں پہ ذکر کیا ہے.
میں خلیفہ ثانی حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی وہ بیان کرتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ اے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ یہ اگر ان نبی مقام تمہارے نبی تم سے کہہ گئے ہیں کیا ان اللہ موبائل چلانے لگتا ہے اس کو
کتابِ میرے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اب اس سے ایک سوال کرتے فرشتے ہیں, وہاں یزید تو نے ان تینوں سوالوں کے اتنے جوابات دیے ہیں, یہ جوابات تم نے کہاں سے حاصل کیا, تمہیں کیسے معلوم ہوا کہ میرا رب العالمین محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے اور میرا دین اسلام, تمہیں معلوم کیسے ہوا؟ وہ کہتا ہے, وہ جواب دیتا ہے, قرآن آپ کو قبر میں بچا رہا ہے, آپ کی حفاظت کر رہا ہے, حضرت آپ کی جواب دینے میں آسانی پیدا کر رہا ہے, کیونکہ مرزا وہاں پہ جواب دیتا ہے, قرآن کتاب ہوتا میں نے اللہ کی کتاب کو پڑھا ہے, اور اس کتاب کی دیر ہے, اس کتاب کی برکت ہے, جس کی وجہ سے میں تینوں سوال کے جواب دے رہا ہوں. بات بھی یہاں بھی کامیاب ہو گیا, اب اس کے تمام عذابوں سے وہ بچ گیا. میں نے اس کو پہنچا ہے بچے اپنے ماں باپ کو دیکھ کر کھا گئے, بیوی اپنے شوہر کو دیکھ کر کھا گئی, ماں کوئی کسی کو پوچھتا نہیں گیا, اور وہ تو میرا محشر کی بات ہے, آج حالات کیسے ہوں گے کہ ایک بھائی اپنے بھائی کو دیکھ کر کھا گئے, محلے میں رہتا ہے اور مدینہ بھائی سے ملاقات کی ہو رہی ہے, یہ میدان مسجد سے بڑا مقصد پتا ہو گیا دنیا کے اندر. بچے وہ بچے جن کے والدین اپنے بچوں کے لیے رات کو نیند اور دن کا چین سے وہ آرام کر لیتے ہیں, وہ بچے ان ماں باپ کو نہیں پوچھتے, یہ حالت ہو گئی ہے. بیوی اپنے شوہر کی باتیں کر رہی, آج یہ حالات ہیں, وہاں میدان میں وہاں نسی نسی کا حال ہوتا ہے, دنیا میں لوگ نسی نسی کے حال, بھائی تین تین دن سے بھوکا اس کا کاروبار نہیں چل رہا, اس کے بیٹی کی شادی نہیں ہو رہی, اور ایک بھائی ہے انہیں بھوکا کر رہا, دوسرے جگہ کو ڈونیشن کر رہا, خوب پیسے دے رہا, پیسے دینا اچھی بات ہے, اللہ کے نام میں خرچ کرنا بہت اچھی بات ہے, مگر پہلے اپنے گھر کی خبر لو, اپنے قریب اپنے رشتے داروں کے بھائی بہن اپنے پڑوس کے خبر. اب وہ آدمی پھنس گیا ہے, پوری طرح پریشان ہے, حیران و شستر ہے, اپنے دائیں دیکھتا ہے, اس کی پوری کامیاب ہے, بائیں دیکھتا ہے پوری کامیاب ہے, پیچھے دیکھتا ہے پوری کامیاب ہے, بات کچھ ہے اپنی صفائی کے لیے, اپنے بچاؤ کے لیے تم رکھے ہو, کھائے ہو, حیران شدت بالکل پریشان, اتنے میں ایک چیز آتی ہے وہاں پر, اس کے سامنے کیا معلوم ہے قرآن کریم, جہاں کوئی کسی کے کام آنے کا آنے والا نہیں وہاں قرآن کریم آتا ہے, اور آ کر کے اللہ سے پہلے شروع کر دیتا ہے, اللہ تمہیں شروع کر دیتا ہے, وہ دن ایسا ہوگا کہ اس دن اللہ رب العالمین سے کوئی زبان راضی نہیں کر سکتا, کوئی باری بار سے دور نہیں کر سکتا, مگر یہ کتاب نہیں ہے کہ آپ کیوں اللہ کا کلام ہے, اور اللہ کا کلام اللہ کو پہل کر سکتا ہے, اسی وجہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ یہ قرآن فَإِنَّهُ يَأْتِي يَوْمَ الْقِيَامَةِ شَفِيعًا لِلْعَالَمِينَ, رواہ مسلم نے کتاب القرآن, رحمۃ اللہ علیہ حدیث کو ایسے کتاب فضائل القرآن میں درج کرائے ہیں, فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ لوگوں قرآن پڑھا کرو, قرآن کی تلاوت کیا کرو, کیوں؟ اس لیے یأتی یوم القیامۃ شفیعًا لِلعالمین, جب یہ پڑھنے والوں کے لیے جہاں کوئی کسی دن کوئی کسی کا کام آنے والا نہیں ہے, کوئی سفارش نہیں ہوگا, کسی کو اجازت نہیں ہوگی کہ اللہ سفارش کر سکے, یہ قرآن آئے گا اور اللہ پھر اس کا راز کر دے گا, اور جب تک اس بندے کی سفارش نہیں کرا دے گا اس کو جنت نہیں ہونا, کہ تک تک وہ اللہ سے بحث کرتا ہے, اللہ بولے گا تیرے کو معلوم نہیں کتنا
کتاب بنا کر کے آیا ہے. دیکھو اس کی پوری کتاب کے نام ہے اپنا پورے گناہوں سے بھرے ہوئے. وہ اللہ سے کہے قرآن اللہ سے کہے اللہ تیرا ہی مولا ہے میں تیرا کلام ہوں اس دنیا دنیا میں یہ صبح و شام میری کتاب کیا کرتا مجھ سے بڑی محبت کیا کرتا تھا بڑی محبت نہیں رکھتا اللہ اس کو معاف کر تیرا کلام مجھ سے بڑا کرتا اللہ رب العالمین نے اس کلام کی برکت مجھے معاف کر دیا. یہ کلام کی برکت ہے قرآن کی کتاب کی برکت ہے کہ اگر آپ کو ان تینوں مرحلوں میں کامیاب ہونا ہے تو اپنی زندگی اس قرآن کے ساتھ اپنا رشتہ اس قرآن کے ساتھ جوڑ لو صبح شام اس کی تلاوت کیا کرو اور اس سے محبت کرو اس کی تعظیم کرو اس کی آیتوں پر غور و فکر کرو تفکر کرو تدبر کرو. وہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم جس کو قرآن کر رہا ہے اس کو کتنی محبت ہوگی اپنے اس قرآن سے اس کتاب سے کتنی محبت ہے. آج اس حدیث میں بھی حدیث کس طرح ہے معنی ابھی موسیٰ علیہ السلام رضی اللہ تعالیٰ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لأبي موسى الأشعري لو رأيتني وأنا أستمع لقراءتك البارحة لقد هديت إسلام مزاجي على الدار. رواه مسلم في كتاب الفضائل القرآن. إمام مسلم رحمه الله عليه نے اس حدیث کو بھی ایسے ہی کتاب الفضائل القرآن میں ذکر کیا. باقی حضرت ابو موسیٰ الأشعری رضی اللہ تعالیٰ وہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن عشاء کے بعد ایک گلی سے گزر گئے بالکل تاریخی تاریخ رات میں تاریخ نہیں کے اندر کشیدوں پر افتاد رہا اس راستے میں اس راستے سے گزر گئے کہ اچانک ابو موسیٰ علیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر کی کھڑکی سے انہیں قرآن کریم کی آواز سنائی دی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم چپ چاپ اس گلی میں سمجھانے کے دور دور جو حکومت ہے تاریخ گلی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو اور اس قرآن کو سنتے رہے جب تک حضرت موسیٰ علیہ السلام قرآن پڑھتے رہے قرآن کی تلاوت کرتے رہے میرا خود اس تاریخ گلی میں کھڑے ہو کر کے چپ چاپ قرآن سنتا تھا. یہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اس قرآن سے قرآن کی طرف آئی اللہ رب العالمین ہمیں قرآن سے محبت کرنے کی
تعظیم کرتے ہیں اس کی توقیر کرتے ہیں اس سے رشتے کو مضبوط کرنے کی توقیر عطا فرمائے ایسا جب تک ہم زندہ رہیں اسلام کو زندہ رہیں اور جب ہمارا ہاتھ پاؤں ایمان کو ایسا ہمارے جو بھی مسلمان بھائی بہن جو بھی مریض ہیں اللہ کو شفائے کامل عطا فرمائے پہلا ہمیں سے جو لوگ بھی تیری رحمت کو جانتے ہیں لاک ڈاؤن میں اور اس مہاماری میں جو بھی تیری رحمت کو جانتے ہیں اللہ کو کہیں شہادت کی موت مصیبت کا فرما اپنے شہادت کا درجہ کا فرما پہلا ہمیں سے جو لوگ بھی قرضدار ہیں اللہ ان کے قرضے کو نکالنے کا قرضے کو ادا کرنے کا تو سبھی عطا فرما پہلا ہمیں سے جو لوگ بھی مریض ہیں شفائے کا مطلب ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا